बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ हमें एक सबक ज़रूर सिखाती है कि मुसलमान जब तक दीन पर रहे कामयाब रहे और शान से हुकूमत की, और जहाँ अय्याशी में गए या सरकशी करने लगे बर्बाद हुए। वैसे भी अय्याश कौमें बिना जंग के ही बर्बाद हो जाती हैं, और गुनाहगार कौमों को राह रास्त पर लाना, एक झंडे तले जमा करना बहुत बड़ी बात होती है। आज का मौजू भी एक ऐसी ही शख्सियत का है जिसका नाम सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी है। कौन नहीं जानता इस अजीम जर्नैल को, जिसने अपनी 55 साल जिंदगी में क्रूसेड वॉर लड़ी। क्रूसेड वॉर मतलब मजहबी जंगें। मगर आज भी ऐसे मुसलमान मौजूद हैं जो फर्जी किरदारों को अपना हीरो मानते हैं, बल्कि रोल मॉडल भी बनाते हैं, और इस अजीम शख्सियत को नहीं जानते जिसने बैतुल मक़दिस फतह किया, मस्जिद अक्सा, जो तीनों मज़ाहिब मुसलमान, ईसाई और यहूदियत के लिए एक मुक़द्दस मुकाम है, बल्कि सदियों से अपना हक भी जता रहे हैं। बैतुल मक़दिस को इस्लाम का दिल माना जाता है, क्योंकि ये मुसलमानों का क़िबला दोम भी है, और सरकार दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहीं से मेराज पर गए, और खाना काबा के बाद सबसे अफजल मुकाम भी है। यहूदी, मुस्लिम और ईसाई मस्जिद अक्सा को लेकर आपस में कई खूनी जंगें भी लड़ चुके हैं, और आज भी ये जंगें जारी हैं। सुल्तान जिसे पूरी दुनिया के मुसलमान इज्जत की निगाह से देखते हैं, तो वहीं ईसाई भी उस अजीम जर्नैल को अकीदत और एहतराम की निगाह से देखते हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी 1138 ईस्वी में तकरीत मिस्र में पैदा हुए। पूरा नाम सुल्तान सलाहुद्दीन यूसुफ बिन अय्यूब था, और आपकी सल्तनत को अय्यूबी सल्तनत के नाम से जाना जाता है। आपकी क़यादत में मुसलमानों ने बहुत से इलाके फ़तह किए, और सबसे बड़ी फ़तह बैतुल मक़दिस थी, जिसे मुसलमान आज तक याद कर रहे हैं और ता क़यामत याद रखेंगे, जो एक बहुत बड़ी फ़तह थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बैतुल मक़दिस को फ़तह किया और 300 साल तक मुसलमानों के पास रहा। फिर मुसलमान आपसी लड़ाइयों की वजह से कमज़ोर होने लगे। ईसाइयों ने मौके का फ़ायदा उठाकर सल्जूकियों की हुकूमत ख़त्म कर दी और बैतुल मक़दिस पर 1099 ईस्वी में कब्ज़ा कर लिया। मुसलमानों में सफ़े मातम बिछ गया, क्योंकि इस्लाम में बैतुल मक़दिस को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है। ईसाइयों ने मुसलमानों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए, ना बूढ़ों को बख्शा, ना औरतों और बच्चों को। अर्ज़ मुक़द्दस में सिर्फ मुसलमानों का खून ही नज़र आ रहा था। इसके बाद कई जंगों और शहादतों के बाद मुसलमानों ने बैतुल मक़दिस को फ़तह करने की कोशिश की, मगर नाकाम रहे। अब यहाँ मुसलमानों को एक लीडर की ज़रूरत थी, रहनुमा की ज़रूरत थी, जो सब मुसलमानों को यकजा कर सके। मुसलमानों की दुआएं रंग लाईं, और एक अजीम सिपह सालार की पैदाइश हुई, जिसका नाम नूरुद्दीन जंगी था, जिसकी ज़िंदगी का मकसद ही बैतुल मक़दिस को फ़तह करना था। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में एक मिंबर बनवाया, जिसे बैतुल मक़दिस को फ़तह करने के बाद वहाँ नस्ब करना था, मगर कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। नूरुद्दीन ज़िंदगी की फ़ौज में एक सिपाही था, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी, जो अपनी बहादुरी के दम पर फ़ौज में आला ओहदे हासिल करता रहा, यहाँ तक कि मिस्र का गवर्नर बन गया। नूरुद्दीन जंगी की वफ़ात के बाद कोई भी ऐसा शख्स इस काबिल नहीं था जो इनकी जगह तख्त पर बैठ सके। लिहाजा मुत्तफ़िका राय से जंगी की पूरी सल्तनत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को सौंप दी गई, और इनके दिल में भी ये तमन्ना थी कि बैतुल मक़दिस को फ़तह किया जाए। और अब इनकी ज़िंदगी का एक ही मकसद था, बैतुल मक़दिस को हासिल करना। दिन रात यही सोचते कि अपने आबा व अजदाद की छीनी हुई चीज़ को किस तरह हासिल करें। आपने जब हुकूमत संभाली तो उम्र 21 बरस थी, जबकि मिस्र के हालात भी बहुत ख़राब थे। गुनाह आम था, मुसलमान कई हिस्सों में बटे हुए थे, और सबसे बड़ा मसला ये दरपेश था कि अपनी सफ़ों में गद्दारों को कैसे पहचानें। कौन किसका एजेंट है, पता ही नहीं चल रहा था।
عیسائی عموماً جاسوسی کرنے کے لیے لڑکیوں اور شراب کا استعمال کرتے ہیں۔ اس سے مسلمان آسانی سے بہک جاتے ہیں۔ سلطان کے دل کی خواہش عیسائیوں کو صفوں میں چھپے غداروں کے ذریعے معلوم ہو چکی تھی، لہذا سلطان کے خلاف سازشیں کرنے لگے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی فوج میں ایک نازی کمانڈر تھا جو بظاہر تو مسلمان تھا مگر باطنی طور پر عیسائیوں کا ایجنٹ تھا۔ نازی نے سلطان کو کئی مرتبہ شراب پلانے کی کوشش کی مگر ناکام رہا۔ ایک مرتبہ ایک خوبصورت لڑکی کو راضی کیا کہ سلطان کو شراب پلائے اور زنا کرے، چنانچہ نازی کمانڈر اس وقت سلطان کے پاس حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ حضور، ایک لڑکی بہت دور سے سفر کر کے آئی ہے اور آپ سے ملنا چاہتی ہے۔ آپ نے حامی بھر لی۔ دوسرے ہی لمحے نازی نے کہا، حضور، وہ آپ سے تنہائی میں ملنا چاہتی ہے۔ سلطان یہ بات سن کر مسکرائے کیونکہ آپ بات کا مقصد اچھی طرح سمجھ گئے تھے۔ کہا، لڑکی کو خیمے میں بھیج دو۔ لڑکی کو بھیجنے کا مقصد یہی تھا کہ شراب پلانی ہے اور زنا کرنا ہے۔ لڑکی جیسے ہی خیمے میں پہنچی، سلطان نے اپنی چادر لڑکی کو دی اور کہا، اپنا بدن ڈھانپ لو۔ لڑکی شرمندہ ہوئی۔ سلطان نے پوچھا، تمہارے ماں باپ ہیں؟ لڑکی نے کوئی جواب نہ دیا کیونکہ اسے اپنے ماں باپ کا پتہ ہی نہیں تھا، اور عیسائی ایسے یتیم بچوں کو قیدی بنا کر استعمال کرتے تھے، خاص طور پر خوبصورت لڑکیوں کو۔ لڑکی رونے لگی اور ساری بات سچ سچ بتا دی۔ سلطان نے مسکرا کر کہا، اپنے سرداروں سے جا کر کہو جو کام کا کہا تھا وہ میں نے کر دیا ہے۔ عیسائی سردار لڑکی کی بات سن کر بہت خوش ہوئے کہ ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ اگلی صبح نازی کمانڈر شور کرنے لگا کہ دیکھو، ہمارا سلطان شرابی ہے، زانی ہے۔ لوگ اس نازی کمانڈر کی بات سن کر حیرت میں پڑ گئے کیونکہ انہیں یقین نہیں ہو رہا تھا، مگر اس بات کو لے کر آپس میں پھوٹ بھی پڑنے لگی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی شور سن کر اپنے خیمے سے باہر آئے اور کہنے لگے، تم لوگ بغیر سوچے سمجھے مجھ پر اتنی بڑی تہمت لگا رہے ہو۔ پہلے اس لڑکی سے پوچھ تو لو۔ جب لڑکی کو بلایا گیا تو لڑکی نے کہا، قسم ہے اس ذات کی جس نے مجھے پیدا کیا، میں نے اپنی زندگی میں سلطان جیسا شریف اور نیک شخص نہیں دیکھا۔ میں پوری رات سلطان کے خیمے میں تھی مگر سلطان غلط کام تو دور، میری طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا۔ لڑکی کا جواب سن کر سارے لوگ خاموش ہو گئے مگر نازی کمانڈر تو ذلیل ہو گیا۔ سازش تو ناکام ہو گئی مگر رکتی نہیں ہے، اور عیسائی ہر وقت یہی سوچتے کہ سلطان سے کیسے نمٹا جائے، اور یہ بات عیسائی سمجھ چکے تھے کہ بیت المقدس ہمارے ہاتھ سے تو گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے سازشوں کو بے در پہ ناکام کیا اور مصر کی بڑی مصیبتوں سے چھٹکارا حاصل کر لیا۔ سلطنت مضبوط ہونے لگی اور اپنی فوج کو متحد کر کے بیت المقدس حاصل کرنے کے لیے نکل پڑے، کیونکہ آپ نے اپنی رعایا کے دل میں جہاد کا جذبہ کوٹ کوٹ کر بھر دیا تھا، اور مقصد صرف ایک ہی تھا، بیت المقدس کی آزادی۔ میدان جنگ میں مسلمانوں نے عیسائیوں کی فوج کا خاتمہ کرنا شروع کر دیا اور ہزاروں عیسائیوں کو قتل کرنے کے بعد بیت المقدس پر اسلام کا جھنڈا لہرا دیا۔ مسیحی حکومت کا خاتمہ ہو گیا، مسلمانوں کی حکومت قائم ہو گئی، پوری دنیا کی عیسائی سلطنتوں میں صفِ ماتم بچھ گیا۔ بیت المقدس فتح ہونے کے بعد عیسائی ڈر رہے تھے کہ ہمیں قتل کر دیا جائے گا، مگر سلطان نے ایسا نہیں کیا۔ تمام عیسائیوں سے جزیہ لیا اور جو غریب تھے ان کا جزیہ سلطان نے خود ادا کیا اور رہنے کی اجازت دے دی۔ بیت المقدس حاصل کرنے کے بعد سلطان نے نور الدین زنگی کا منبر بیت المقدس میں نصب کر دیا۔ یہ ہے قدرت، خواہش کسی اور کی تھی اور پوری کسی اور نے کی، کیونکہ یہ سب اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ یہ سب ہونے کے بعد عیسائی خاموش کہاں رہتے؟ تمام عیسائی سلطنتیں مل کر ایک فوج تیار کی۔ انگلینڈ کا بادشاہ رچرڈ، فرانس کا بادشاہ فلپ اپنی فوج کے ساتھ ارض مقدس روانہ ہوئے۔ جنگیں ہوتی نہیں، مسلمان جیتتے رہے، اور عیسائیوں کو یہ بات سمجھ آ گئی کہ جنگ تو جیت نہیں سکتے مگر صلح تو کر سکتے ہیں۔ لہٰذا 1192 عیسوی میں ایک معاہدہ طے ہوا
اور بیت المقدس مسلمانوں کے ہاتھ میں رہا، مگر پوری دنیا کے زائرین کو آنے کی اجازت تھی۔ آپ ایک نیک دل انسان تھے، غریبوں کی مدد کرتے۔ 5 امیر سلطنت، شام، ایران، مصر، حجاز اور یمن کے مالک، مگر اپنا کوئی گھر نہیں تھا۔ 1193 عیسوی میں 55 سال کی عمر میں وفات ہوئی۔ 47 درہم آپ کے پاس سے نکلے، جس سے تدفین بھی نہیں ہو سکتی تھی، اور وقت خلیفہ نے تدفین کی رقم ادا کی۔ بیت المقدس فتح کرنے والا جرنیل حج کا فریضہ بھی انجام نہیں دے سکا، کیونکہ آپ ساری زندگی جنگوں میں ہی مصروف رہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔